دیجئے سامعین کرام، عاشقان قوالی کی خدمت میں قوالی کا یہ نفیس کیسٹ پیش کیا ہے ٹی سیریز سپر کیسٹ انڈسٹریز لمیٹڈ نے، جسے میوزک سے نواز رہے ہیں جناب راجو خان۔ کیسٹ کا ٹائٹل یہ شان محمد ہے، پیشکش گلشن کمار، آوازیں یوسف ملک اور ہمنوا ستار گنج نینی تال۔ لیجیے سماعت کیجیے گا۔ سمجھ میں یہ آیا کہ جو بھی ہے زمانے میں فیضان محمد ہے، اس امت آسی پر احسان محمد ہے، یہ شان محمد ہے، یہ شان
جلائے خدا اور بجھائے محمد، جلائے خدا اور بجھائے محمد، ہر تماشا تو دیکھو کہ جنت سے ہم کو نکالے خدا اور بلائے محمد، یہ شانِ محمد ہے، شفاعت کا پہن کر تاج محبوب خدا آئے، شفاعت کا پہن کر تاج محبوب خدا آئے، تو دکھائیں گے آقا جم شان رحمت گناہگار بندوں کو روز قیامت، سزا دے خدا آئے
چھڑائے محمد یہ شان محمد ہے حکم ہے مجھ کو میں نالین آؤں
عرش پر حکم ہے مجھ کو مائے نالین آؤں عرش پر پھر ندا آئی ذرا اس بات پر بھی غور ہو تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو ارے وہ تو صرف نبی ہی تھے لیکن تم ہمارا نور ہو ارے بات کل کی بھولتے ہو خود چراغ طور ہو یہ شان محمد ہے سرور عالم تصدق رحمتیں ہونے لگیں سرکار پر پہم کہا رب نے کہ تم کیا چاہتے ہو رونمائی میں عطا کر دوں گا مانگو آج جو بھی ہے خدائی میں عطا کر دوں گا مانگو آج جو بھی ہے خدائی تو کہا پیارے محمد نے الہی لاج رکھ لینا بروز حشر میری عظمت میں راج رکھ لینا بروز حشر میری عظمت میں راج رکھ لینا تمنا کچھ نہیں معبود ایک روداد لایا ہوں میری امت کو دوزخ سے بچا فریاد لایا ہوں تو کہا حق نے ادھر امت ادھر ماں باپ ہیں تیرے یہ دونوں میں سے کو بخش والے ہیں نبی میرے تو محمد نے کہا ماں باپ تو تیرے حوالے ہیں بچا امت کے پودوں کو بڑی محنت سے پالے بچا امت کے پودوں کو بڑی محنت سے پالے تو کہا رب نے وہی ہوگا کہ جو مرضی تمہاری ہے جو تم پیارے ہو اے محبوب تو امت بھی پیاری ہے یہ شان محمد ہے شان
शाने मोहम्मद है। हश्र में शर्मिंदगी ना हो, उम्मत को मेरी हश्र में शर्मिंदगी ना हो, मेहमान वादा लेके चला मेजुबान से, ये शाने मोहम्मद है। सर में हूँ हकीकत की सफाई मुझसे है। मीम कहता था कि मैं भी तो सरे मखलूक हूँ, मजहर जाते खुदा और मकतबे मंसूर हूँ, लेकिन दाल की थी तीनों हरफों से कहीं बढ़कर दलील। यानी कहता था कि तीनों मेरे आगे हो जलील, यानी कहता था कि तीनों मेरे आगे हो जलील, क्योंकि दीन का सर अहद आखिर खुदा का दरमियां, तीनों जब कायम है मुझसे तो मैं कहां और तुम कहां, तीनों जब कायम है मुझसे मैं कहां और तुम कहां। लेके ये फरियाद पहुंचे फिर खुदा के रूबरू और कहने लगे कि हम में अदना और वाला कौन है बतला दे तू। सुन के मौला ने मेरे फरियाद चारों हर्फ की मुंसिफी फरमाई और क्या खूब बेहतर दादी। यानी फरमाया कि तुम चारों हमारे हो रफीक,
اسرار دقیق اور تمہیں سے قائم ہے یہ اسرار دقیق لیکن اتفاق اتنا کرو چاروں میں کیا ہی نیک ہو ظاہرہ تم چاروں ہو باطن میں چاروں ایک ہو نام احمد لکھ کے فرمایا یہ ہے میرا محبوب یہ شان محمد ہے کا یہ شان محمد